बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़हरी। प्रोग्राम देख रहे हैं आप सवाल से आगे। नाज़रीन, इमरान खान और बुशरा बीबी की अलकादिर ट्रस्ट केस की समाअत आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है मेन अपील को सुनना चाहती है, लेकिन इमरान खान साहब की हदायत के मुताबिक सलमान सफदर ने अब सजा मौतली के फैसले को तरजीह दी और कोशिश की कि वो किसी तरह इमरान खान साहब को रिलीफ दिला सकें, लेकिन अदालत ने उनकी बात नहीं सुनी। इस केस के हवाले से फैसला अभी आना बाकी है, लेकिन अगर मेन अपील पे जाया जाता है तो गवाहान की तादाद बहुत ज़्यादा है, मेन अपील सुनने में बड़ा टाइम लगता है। इस वजह से इमरान खान साहब ने अपने वकील को हदायत की थी कि वो सज़ा मौतली की तरफ जाएं, लेकिन अगर अदालत उस तरफ नहीं जाती तो इमरान खान साहब के वकील जो हैं वो क्या करेंगे ये अभी वाज़ेह नहीं है। बहरहाल इमरान खान साहब के वकील ने बाहर आकर कहा कि इमरान खान साहब की आंख 85% ज़ाया हो गई है और साथ साथ उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि उनको कैद तन्हाई में रखा गया है और उनके सलाम का भी कोई जवाब नहीं देता। इस पर आज बात करेंगे। दूसरी जानिब आबनाए हुर्मस की बंदिश की वजह से पेट्रोल की कीमतों में मुसलसल इजाफा हो रहा है। आलमी मार्केट में $120 फी बैरल तक ये कीमत पहुंच चुकी है। इसका असर पाकिस्तान तक मुंतकिल होगा। पाकिस्तान आने वाले दिनों में तेल की कीमतों में इजाफा करता है। गरीब आवाम वो बोझ कैसे बर्दाश्त करेगी? 107 रुपए हम अभी लेवी की मद में ले रहे हैं, क्या लेवी को मजीद पेट्रोलियम लेवी को इंक्रीज किया जाएगा? इस पर भी बात करेंगे। इंटरनेशनल अफेयर्स के अगर बात करें तो आबनाए हुर्मस और नेवल ब्लॉकेट दोनों के बायस ईरान और अमेरिका में डेड लॉक है और मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ रहे हैं। मुज़ाकरात ना आगे बढ़ने की सूरत में क्या दोबारा से हम कशीदगी देखेंगे? इस पर भी बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है फैसल चौधरी साहब ने, सीनियर रहनुमा एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, PTI से इनका ताल्लुक रहा है। हमारे साथ मौजूद हैं हुज़ैफ़ा रहमान साहब, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा है, मुआविन ख़ुसूसी हैं वज़ीर आज़म के। हमें ज्वाइन किया है शैला साहिबा ने, शैला रज़ा साहिबा, सीनियर रहनुमा है पीपल्स पार्टी की। आप तीनों मौजूद में माने ग्रामी का शुक्रिया। स्टार्टिंग फ्रॉम यू फैसल चौधरी साहब, व्हाट डू यू थिंक? आप अगर सज़ा मौतली की तरफ अदालत नहीं जाती फिर क्या मेन अपील पे जो है वो दलाइल दिए जाएंगे, और अगर इमरान खान साहब को जल्दी रिलीफ नहीं मिलता तो ऐसे में आप लोग क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं? देखिए सर, PTI का जो इस वक्त तो लाइमल नजर नहीं आ रहा। ज़ाहिर है लीगल साइड पे सलमान सफदर जो हैं वो अपनी ट्राई कर रहे हैं और वही कर रहे हैं। इस वक्त PTI को जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो ये है कि वहाँ पे 2-3 सोचें हैं जो कि बैक वक्त जो है वो जमात के अंदर जो है वो कार फरमा है। इस वक्त जो हालात वकला और अदालतों के हैं उसमें अगर ये तोको की जाए कि सलमान सफदर साहब कोई आसमान से तारे तोड़ लाएंगे तो ये ज्यादती होगी उनके साथ। ऐसा नहीं होगा। इसके लिए एक सियासी हिकमत अमली की ज़रूरत है, सियासी तरीक़ेकार की ज़रूरत है। जो सियासी टीम है PTI की, महदूद 1-2-4 लोगों को छोड़ के आप देखिए कि अगर आपके वर्कर्स आपके साथ नहीं हो रहे, एग्री नहीं कर रहे, तो फिर नॉर्मली आप उनसे झगड़ते नहीं, आप उनको एतमाद में लेते हैं। और लीडर्स जो हैं और ख़ासकर इमरान खान साहब का जो तरीक़ेकार है वो ये नहीं है कि आप स्नब करें किसी को भी। वहाँ पे बाकायदा गुफ्तगू होती है और वो समझाते हैं आपको। तो जो इस वक्त आपके सामने है PTI की जो क़यादत और वर्करों के दरमियान खलीज हायला हो चुकी है, और ये बात मैं आपसे तकरीबन साल भर पहले भी कहता रहा हूँ कि जिस तरीके से जो लीडरशिप है उसकी प्रायोरिटीज़ और वर्कर्स की प्रायोरिटीज़ डिफरेंट हैं वर्करों में भी। साहब, लेकिन व्हेन वी पर्टिकुलरली टॉक अबाउट ओपोजिशंस रोल एंड उसके काउंटर में हुकूमत का रोल देखें, कल को आपने ओपोजिशन में आ जाना है। आप नहीं समझते कि अगर ओपोजिशन को बिल्कुल ही दीवार से लगाया जाएगा तो जब कल आप ओपोजिशन होंगे, यही रूल्स एंड रेगुलेशन होंगे, यही इस्टेब्लिशमेंट होंगी, हाउ विल यू टैकल? जी बहुत शुक्रिया जी, मेहरबानी है, आपने हुकूमत का मौक़िफ़ जानने के लिए मुझे मदऊ किया और मौका फराहम कर रहे हैं। पहली गुजारिश तो ये है कि आपने जो बताया कि जुडिशल कमीशन, एक तो मैं आपकी मालूमात के लिए गोशगुजार कर दूँ इंतहाई अदब से कि जुडिशल कमीशन में आज भी जो मेजॉरिटी है वो जजेस की है। जितनी हुकूमत की नुमाइंदगी है उतनी ही अपोजिशन की नुमाइंदगी है। हाँ, ये ज़रूर है कि हुकूमत की तरफ से चूँकि इत्तेहादी जमात पीपल्स पार्टी हो जाती है तो एक वोट बढ़ जाता है, लेकिन वो इतना लंबा चौड़ा फ़र्क नहीं डलता। अगर जुडिशरी किसी मामले पे यकजा हो जाए, यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, सीनियर प्यूनरी जज, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट और कोई भी हाई कोर्ट जिसके मोस्ट सीनियर जज जो है लेट्स से लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस है, तो इन्हीं पांच वोट सिर्फ एक साइड के ऊपर है। और अपोजिशन के अगर 2 वोट
انہیں مل جائیں پورے کے پورے تو 7 ووٹ بن جاتے ہیں. 13 میں سے 7 ووٹ, اور پاکستان بار کا نمائندہ وکلا برادری کا ہوتا ہے, وہ بھی اگر ان کے ساتھ ہو تو 8 بندے, حکومت کچھ نہیں کر سکتی, 8/5 بنے گا. شہلا صاحبہ آپ کیا سمجھتی ہیں کیسے رستے نکلیں گے ان حالات میں؟ ایک میں حقائق درست کر دوں, حذیفہ صاحب, پیپلز پارٹی کے ساتھ ہمارا رشتہ 2008 سے نہیں ہے, بہت پرانا ہے. میرے تایا میں نے کہا تب تھے پڑے آپ, یہ کہہ رہا ہوں. پیپلز پارٹی میں رہے, وہ گورنر بھی محترمہ بینظیر بھٹو صاحب نے بنایا. جی, ہمارا آپ کے پیپلز ماموں پارٹی تھے, میں والوں کے جانتا ساتھ ہوں بہت پرانا رشتہ ہے, آپ لوگ اور میں ان میں سے نہیں ہوں جن جو کہ یہ جھٹلائیں آپ کی سیاسی فیملی, بنیادوں پہ. آپ کا ہماری ابھی بھی خاندان, بہت زیادہ رسپیکٹ ہے میں پیپلز آپ پارٹی کے خاندان کی بڑی قدر کرتا ہوں. آپ کا خاندان ایک پرانا سیاسی خاندان ہے, جی جی جی, مجھے پتا ہے. بہت شکریہ. آپ کے ٹھیک ماموں چیف جسٹس رہے, ماموں آپ کے ایم این اے رہے, فیڈرل ٹھیک. منسٹر رہے. شہلا صاحبہ مجھے یہ بتائیں, جی 2008 میں آپ اس وقت پیپلز پارٹی میں تھے, میں یہ کہہ صحیح رہا تھا. صحیح ہو گیا. شہلا صاحبہ مجھے یہ بتائیں کہ ایسے حالات میں جس طرح سے ہم بات کر رہے ہیں پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی, حالات ٹف ہیں, اپوزیشن کو سپیس نہیں مل رہی, آپ کیا سمجھتی ہیں پیپلز پارٹی کا کیا موقف ہے؟ پیپلز پارٹی بلیوز ان ڈیموکریسی, پیپلز پارٹی بلیو ان رول آف لا, پیپلز پارٹی اپنی بنیادیں جو اپنا ایسنس لیتی ہے وہ ساری ان چیزوں سے ڈرائیو کرتی ہے. 1973 کے آئین کا بانی جو ہے ظاہری بات ہے ذوالفقار علی بھٹو ہے, لیکن جب ہم when we practically talk about democracy تو پیپلز پارٹی ہمیں سائلنٹ نظر آتی ہے. وائی؟ اچھا, بہت شکریہ, اور میرے دونوں پارٹیسپینٹس کو بھی سلام. ہم لوگ بہت عرصے بعد پروگرام میں بیٹھے ہوئے, اور مجھے کچھ باتیں ہوتی ہیں جو میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں ضرور کرنی چاہیے. مجھے بہت اچھا لگا, بڑی خوبصورتی سے حذیفہ نے ایک تو بہت چھوٹی عمر میں اپنی جگہ بنائی اور اس وقت بہت اچھی طرح سے اپنی بات کو ڈیفینڈ کیا اور رکھا. بہت اچھا لگا مجھے جوڈیشل کمیشن کی ترتیب کس طرح سے کیا, اور مجھے اچھا لگا سننا. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے ہمارے ملک کی سیاست جو ہے وہ اس طرح کی ہے کہ مختلف خاندان مختلف اوقات میں مختلف پارٹیز کے ساتھ بیٹھتے رہے ہیں اور بیٹھتے رہیں گے, یا یہ کہ بٹھایا جاتا رہے گا. تو اصل بات جو ہے وہ یہ ہے کہ جس پولیٹیکل پارٹی میں بھی آپ ہو, آپ اس کے نظریے, اس کی پازیٹیو باتوں کو ضرور یاد رکھیں, لیکن کسی بھی پولیٹیکل پارٹی میں جب آپ نہیں ہیں تو دوسروں کی کردار کشی نہ کریں, پرسنل نہ ہو جائے. اچھا, دوسری بات جو ہے میں یہ کہوں گی کہ دیکھیے پی ٹی آئی کے پاس پورا ٹائم ہے. آپ کی 2 طرح کی سیاست ہوتی ہے جب آپ کے ملک میں پارلیمنٹری سسٹم جیسا بھی ہو چل رہا ہو. ایک آپ کا پارلیمنٹ میں کردار ہوتا ہے اور آپ کا ایک آرگنائزیشنل جو ہے کردار ہوتا ہے. بدقسمتی سے اگر آرگنائزیشنل نہیں تھا, آرگنائزیشن نہیں ان کی اسٹرانگ ہو سکی کسی لمحے جب یہ گورنمنٹ میں بھی تھے, اس سے پہلے بھی ایک ہجوم ہی رہا, تو بدقسمتی سے پارلیمنٹ میں بھی یہ اپنا کام نہیں کرتے. اسٹینڈنگ کمیٹیز کو چھوڑ دینا, جبکہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ان کے پاس ہو, اور جو یہ کہتے ہیں کہ نہیں سب کچھ نہیں, وہاں پہ جنید اکبر کا دعویٰ بڑا مختلف تھا کہ انہوں نے اتنے جو ہیں وہ مسائل حل کیے. اور پھر ہم بھی خوش ہوتے تھے. میری 3 اسٹینڈنگ کمیٹیز ہیں, 2 میں سے 2 جو ہیں اس میں پی ٹی آئی ہیڈ کر رہی تھی, اور ہمیں بڑا اچھا لگ رہا تھا اور ہم بڑے آرام سے بیٹھتے تھے. اور میں تعریف کروں گی آئی پی سی میں اسپیشلی نون لیگ کے بھی میرے سارے جو ایم این ایز تھے اور پی ٹی آئی کے بھی, کہ ہم بالکل متحد ہو کے, اور جو ابھی آج ہاکی میں بہتری کی ابتدا ہوئی ہے وہ ہم سب کی کوششوں سے تھی, لیکن وہاں سے we can criticize their role in parliament, but وہ جو کہتے ہیں کہ ہمارے لیڈر کی آپ نے آنکھ ضائع کر دی, 85% اس کی آنکھ چلی گئی ہے. وہ اسے کہتے تنہائی میں رکھا ہوا ہے, سلام کا جواب نہیں دیتے. اس کی اہلیہ کو لے کے گئے آپ ہاسپٹل سے واپس لے کے آ گئے, آپ نے یہ تک بودر نہیں کیا کہ اس کے علاج کے لیے فیملی کو ہی بتا سکیں. تو یہ ساری چیزیں بشرا بی بی کے حوالے سے جو کی جا رہی ہیں, آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کچھ باتیں ایسی ہیں جس پہ میں ضرور بات کروں گی, اور جہاں پہ تنقید بنتی ہے وہاں تنقید بھی کرنی چاہیے. ایک تو میں نے ہمیشہ یہی کہا ہے کہ جو ایک قیدی کے رائٹس ہیں, وہ پرائم منسٹر بھی رہ چکے ہیں, ٹھیک ہے کنوکٹڈ ہیں, لیکن جو رائٹس ہیں وہ انہیں ملنے چاہیے. جہاں تک آنکھ والا معاملہ ہے, میں نے جس طرح سے بھی اسٹیٹمنٹ آیا جو ہے بانی جو ہے ان کے پی ٹی آئی کے, ان کی میں نے جو اسٹیٹمنٹ آیا وہ ہمیشہ یہ سنا ہے کہ وہ مطمئن ہے.
اور جہاں تک دیکھیں جیل مینول کے حساب سے ان کو ہر چیز ملنی وہ چاہیے. اور اگر ان کی پارٹی کے وکیل جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہے مطمئن، تو پھر ہم کس کی طرف جائیں گے، کس کی اسٹیٹمنٹ پہ بلیو کریں گے؟ اچھا، دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ کنٹینیوٹی توڑ دیتے ہیں. دوسری بات جو ہے وہ یہ دیکھیں، یہ تو میں نے کہا کہ ان کو ان کے رائٹس ملنے چاہیے. دوسری بات جو ہے وہ میں یہ بھی سمجھتی ہوں کہ اگر ان کی فیملی کو کسی وقت بلایا جا سکتا تھا، ان کو ہاسپٹل لے جانے سے پہلے ان کو مطلع کیا جا سکتا تھا یہ کہہ کے کہ کارکن نہ آئے، تو وہ بھی کوئی یہ ہے کہ یہ جو لون کی جو پروویژنز ہیں، یہ حکومت جب تک کنورٹ نہیں کرے گی نا جی، یہ اپنی جو سو کالڈ سکسیس کرتے ہیں اس کو کنورٹ کرنا پڑتا ہے عام آدمی کے فائدے میں. فار ایگزامپل آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، اگر اس وقت صورتحال پیٹرولیم لیوی کس طرح سے بڑھائی گئی ہے، 400 روپے کا تقریباً لیٹر پیٹرول ہو گیا ہے، اور ڈیزل کی پرائس جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. اس قیمت کے اوپر ہمارے یہاں پہ ذمہ دارہ ممکن نہیں ہے، کارخانہ چلانا ممکن نہیں ہے، مینوفیکچرنگ ممکن نہیں ہے. یہ وہ حقائق ہیں جن کو آپ اس وقت نظر انداز نہیں کر سکتے. عام آدمی جو ہے وہ مہنگائی کی چکی میں پس رہا ہے. اب آپ یہ بتائیے کہ لوگوں کو تو روٹی کے لالے پڑے ہوئے نا جی، ملازمتیں نہیں ہیں، بہت زیادہ ایک ہماری آبادی کا بڑا حصہ وہ غربت کی لکیر سے نیچے چلا گیا ہے. سفید پوش لوگ جو ہیں وہ بھی ابھی وہ کہتے ہیں ساڈا کیا قصور ہے جی، یہ عالمی جنگ ہے، اس کے وجہ سے ہمارا کیا قصور ہے؟ بات ہے کہ آپ 4 سال ہو گئے نا، یہ عالمی جنگ تو ابھی آئی ہے. 4 سال میں آپ نے کیا تیر مارا ہے؟ جی حذیفہ صاحب، کیا تیر مارا ہے؟ کیا آپ نے کچھ کیا ہے 4 سال میں؟ اگر عام آدمی ابھی بھی رو رہا ہے، روٹی نہیں ہے، کپڑا نہیں ہے، مکان نہیں ہے، اس کے پاس سہولیات نہیں ہیں، تو کیا تیر مار لیا سر آپ نے 4 سال؟ بہت شکریہ جی. میں گزارش کرتا ہوں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اکانومی کی صورتحال ایسے نہیں ہوتی کہ آپ ایک بٹن دبائیں اکانومی ٹھیک ہو جائے. اور 4 ایک سال میں بٹن بٹن نہیں دباتے رہے ہیں. سن لیں، مکمل کرنے پتہ دیں. نہیں کتنی دیر تو بٹن دبانا چاہیے. مجھے اگر آپ مکمل کرنے دیں گے تو میں آپ کو اپنا نقطہ نظر سمجھانے میں کامیاب ہو جاؤں گا. کیونکہ دنیا میں جب بھی کسی نے ترقی کی ہے اس نے کانوں سے ترقی کی، کسی نے زبان سے ترقی نہیں کی. تو میری اگر آپ بات سن لیں گے تو شاید میں سمجھا سکوں، شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات. گزارش یہ ہے، ابھی بھی نہیں اترے گی کیونکہ آپ کی بات ہے ہی کوئی نہیں. کیا ہو گیا ہے جی بحث برائے بحث نہیں. جی اب مجھے مکمل کرنے دیں گے تو ٹھیک ہے، ورنہ میں خاموش نہ جیسا ورنہ نہیں آپ مکمل کریں حذیفہ صاحب. آپ فیصل صاحب آپ کو کراس آرگیومنٹ دوں گا، پہلے حذیفہ صاحب کی بات سن لیں. میں نے کہا بس ہمارے حال پہ، عوام کے حال پہ رحم کب کریں گے یہ بتا دیجئے. تو اڈے حال سے سارے ٹھیک ہو گئے نہیں. میں اس لیے گزارش یہ کر رہا ہوں کہ فیصل صاحب چونکہ خود کبھی انہوں نے پبلک آفس ہولڈ نہیں کیا یا کسی کیبنٹ کا حصہ نہیں رہا، انہیں نہیں پتا. یہ فیصل چودھری صاحب اپنے بھائی فواد چودھری صاحب سے آج گھر جا کر پوچھیں تو وہ ان سے ایگری کریں گے کہ واقعی اکانومی کو تباہ کرنے میں آپ 1 2 3 سال لگا دیتے ہیں، لیکن اسے دوبارہ کھڑا کرنے میں برسہ برس لگ جاتے ہیں. اور آپ کو یاد ہوگا کہ جنرل پرویز مشرف کا جو 8-9 سالہ رجیم تھا جس میں اکانومی تباہ ہوئی تھی، پیپلز پارٹی نے 8 میں حکومت سنبھالی، اس وقت جس پارٹی کا یہ حصہ تھے، پیپلز پارٹی نے اکانومی بہتر کرنا شروع کی. 13 تک کچھ بہتر ہوئی، 13 میں پھر ہم نے بہتر کرنا شروع کی، 18 تک کچھ بہتر ہوئی. 18 میں ایک شخص آیا جس نے اکانومی کی دھجیاں بکھیر دی، IMF کو ناراض کر دیا. اس نے ڈالر کا وہ حال کیا کہ جب عدم اعتماد ہو رہی تھی، ان 2 مہینوں کے دوران ڈالر 325 کو ٹچ کر آیا تھا. ریزروز آپ کے 4-5 بلین ڈالر کے اوپر آ گئے، انٹرسٹ ریٹ 24 پہ چلا گیا. اس کے بعد آپ توقع کرتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب اور پیپلز پارٹی اور زرداری صاحب حکومت میں آئے، بلاول صاحب، تو وہ ایک وتھ ون سٹروک آف پین اکانومی ٹھیک کر دیتے. ہمیں 1.5 سال تو IMF کو مناتے ہوئے لگا، ملک کو ٹریک کے اوپر لاتے ہوئے لگا. اس کے بعد ہم نے میکرو انڈیکیٹرز ٹھیک کیے. اس کے اندر آپ کے ریزروز آج 21 بلین ڈالر کے اوپر ہیں. اسٹیٹ بینک کی اکاؤنٹ 1 کی میں آپ کو سٹیٹمنٹ بتا رہا ہوں. اس کے بعد ہم 24% سے 10.5 پر لے کر آئے، 11.5 کے اوپر ہے آپ کا مارک اپ. ہم نے 2 سال نہیں 4 سال سے ڈالر کو 278 یا 280 پر روکا ہوا ہے. ابھی بھی حالات کوئی اچھے نہیں ہیں. اٹس اے لانگ جرنی ٹو گو. یہ میکرو انڈیکیٹرز ٹھیک ہوئے. اب مائکرو انڈیکیٹرز کی باری ہے جس میں اشیاء پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں ہیں، باقی چیزیں ہیں. لیکن اٹ از ویری انفارچونیٹ یہ جو ریجنل وار سٹارٹ ہوئی یہ ہم نے نہیں سٹارٹ کی، یہ امپوز کی گئی اور اس وار کے اثرات پاکستان پر بھی آئے اور لامحالہ مہنگائی اب آپ کو بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ناظرین، گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. ایک چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں. وی ول بی رائٹ بیک آفٹر دس شارٹ بریک. ویلکم بیک ناظرین. شہلا صاحبہ، حذیفہ صاحب نے بلڈ اپ کیا بڑا اسٹرانگ آرگیومنٹ
کہ جی چونکہ عمران خان صاحب کا سارا وہ تھا قصور، ہم تو اسے صحیح کرنے میں لگ گئے ہیں، تو آپ بھی ان کے ساتھ مل کر صحیح کر رہے ہیں، یہ نہ صحیح کرتے کرتے ہم ہی خراب ہو جائیں اور ٹوٹل خراب ہو جائیں. جی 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 کیا اچھا اچھا ایک میرے خیال سے شیلا صاحبہ کا کنیکشن جو ہے وہ ڈراپ ہو گیا. جی جی شیلا صاحبہ دیکھیں مجھے تو کچھ پتہ ہی نہیں چلا آپ لوگ نے کیا باتیں کی. ہم نے مجھے بات کی ہے 20 اکانومی پہ. سوال. رائٹ ناؤ شیلا صاحبہ اکانومی کی اگر ہم صورتحال اچھا دیکھیں تو اس میں برابر کی شریک پیپلز پارٹی بھی ہے. لوگوں کو اگر ریلیف نہیں مل رہا، آج پیٹرول بڑھ جائے گا اگر، تو اس کا قصور پیپلز پارٹی کو بھی جاتا ہے. لوگوں کے لیے مشکلات کھڑی کی ہوئی ہیں، آپ حکومت کے ساتھی ہیں. اچھا بہت شکریہ آپ کا، آپ نے جو بڑے گہرا سوال کر دیا. دیکھیں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم حکومت کے سپورٹر ہیں، ہم کیبنٹ کا حصہ نہیں ہیں، لیکن اس بات میں تو کوئی انکار نہیں ہے کہ اگر اکانومی میں مسائل آ جائیں تو ایٹ لیسٹ 4 ایئرس تو وہ پٹری پہ آنے پہ لیتی ہے. میں اتنی بالکل بھی اکانومی کو نہیں سمجھتی، لیکن جب کوئی بات کرتا ہے جو بھی ہمارے ملک کے وہ لوگ ہیں جو کہ اپنی بالکل اس پہ گرفت رکھتے ہیں، تو میں سنتی ہوں، سیکھنے کی کوشش کرتی ہوں. اور ابھی جو صورتحال ہے اس میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو دنیا میں اس جنگ سے پہلے بھی جتنی مہنگائی تھی، پاکستان کی جو حکمت عملی ہے اس نے مہنگائی کو بڑھنے نہیں دیا. اب لوگ جو ہے وہ مہنگائی کا صرف ایک ہی مسئلہ سمجھتے ہیں کہ ٹریکل ڈاؤن افیکٹ نیچے تک آئے. تو ایک افیکٹ یہ بھی ہے کہ جو دنیا میں بڑھ رہی تھی اس کو اس طرح سے پاکستان میں بڑھنے نہیں دیا. اب جو صورتحال پوری دنیا کی ہے اس میں تو مجھ سے زیادہ ادب بھی پڑھتے ہیں، ساحر کو بھی پڑھتے ہیں فیصل چودھری، اور تو بھوک اور احتیاط جو کہا جاتا ہے کہ جنگ تو ابھی ختم بھی نہیں ہوئی، خون تو بہت بہہ چکا، لیکن اب اس جنگ کے اثرات اس سے بعد بھی ہم 2 سال تک بھی محسوس کریں گے. اور جو صورتحال ہے وہ بہت خطرناک ہے. تو آپ تھوڑے دن پہلے تک ہمیں سب سارے اینکرز یہ سمجھا رہے تھے کہ اپوزیشن کو یہ سمجھنا یعنی چاہیے آپ اپنے حکومت سے ٹائم مطمئن میں. نہیں ہیں؟ دیکھیے آپ مطمئن کسی سے بھی نہیں ہو سکتے جو ملک کے حالات ہیں، لیکن اس وقت جو انٹرنیشنلی بھی جو ہیں حالات، اس سے آپ انٹرنیشنل مارکیٹ میں جتنی بڑھ رہی ہیں قیمتیں پیٹرول کی، اور تھوڑے دن پہلے پورے اینکرز ہمیں یہی سمجھا رہے تھے کہ ہر اپوزیشن پارٹی کو یہ سمجھنا چاہیے کہ کل وہ حکومت میں ہوگی. جب انٹرنیشنلی بڑھتی ہے قیمتیں تو ملک میں بھی بڑھتی ہیں. تو اس وقت بہت ہی ایک عجیب صورتحال ہے. کوئی بھی حکومت اس وقت پاکستان میں جتنی بھی کامیاب ہوتی اس وقت بہت پریشان ہے. فیصل چودھری صاحب یہ تو صورتحال تو بری ہے، اور ہم جو ہیں وہ ایک معاشی چیلنج سے بھی لڑ رہے ہیں. تھوڑا سا آپ چونکہ قریب رہے ہیں خان صاحب کے، اس ٹائم بھی پالیسی اناؤنس ہوئی تھی جس میں ہم نے گھر کی جو وہ ہے مارک اپ وہ 5% پہ آیا تھا، اس کو بڑا سراہا گیا. پھر ہیلتھ کارڈ جو ہے وہ بڑی کامیاب پالیسی رہی. تو خان صاحب نے بھی اپنے دور میں ایسی پالیسیز تو دی ہیں جس کی وجہ سے جو ہے وہ ہم نے دیکھا کہ کچھ نہ کچھ بحالی ضرور آئی ہے. رائٹ ناؤ اگر شہباز شریف صاحب بھی اپنا گھر اپنی چھت یہ اسکیم کو کلیم کرتے ہیں، ڈونٹ یو تھنک کہ فلیگ شپ منصوبہ عمران خان صاحب کا تھا؟ ڈیفینیٹلی. دیکھیے اس وقت جب کرونا یا کووڈ کا معاملہ آیا تو آپ کو پتا ہے ٹائمز میگزین نے عمران خان صاحب کی پالیسی کو سراہا، اور پوری دنیا کے جو معتبر اور موقر جرائد ہیں، اور انہوں نے کرونا کی جو ہینڈلنگ تھی اس کی وجہ سے آپ کو پتا ہے کہ پاکستان میں ایز کمپیئر ٹو انٹرنیشنل ورلڈ ہمیں وہاں پہ نہیں جو پالیسی ہماری تھی اس وقت پی ٹی آئی کی، اس سے غریب آدمی کو بہت بینیفٹ ہوا تھا. اور ہم نے کووڈ کو بہت حالانکہ پوری دنیا میں بہت بڑے بڑے ملکوں کو بڑا بری طرح افیکٹ ہوا، لیکن پاکستان کی اکانومی الحمدللہ اس کڑے دور میں بھی. دیکھیے پی ٹی آئی کا جب یہ موازنہ کرتے ہیں تو یہ ذہن میں رکھیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو کووڈ جیسی مصیبت سے بھی جو ہے وہ لڑنا پڑا، جس سے پوری دنیا کی جو سپلائی چین ہے وہ بالکل ڈسٹرب ہو کے رہ گئی تھی. اور لیکن اس کے باوجود سکسیسفلی اس کو ہینڈل کیا. اس کے بعد آپ دیکھیے کہ ہماری جو
फेडरल जो डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, वो 6 पॉइंट से ऊपर थी। हमारी तरक्की की रेशियो जो जीडीपी थी वो भी आप देख लीजिए, तरक्की का जो रेशियो है वो देख लीजिए। ये जो फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं, ये जो 4 साल से अपनी कारकर्दगी को छुपाने के लिए ये दोनों पार्टियां झूठ बोलती हैं। इनके पास कोई अपनी कारकर्दगी मुआशी तौर पे बताने के लिए तो है नहीं, इनकी जाती मुआशत शैला साहिबा कह रही हैं, मैं बताती हूँ, वो हाथ खड़ा कर रही हैं उनसे नहीं, पूछना। शैला आपा को तो पता ही का नहीं है। इनको पार्टी, आज मुझे खुशी हुई है कि पीपल्स पार्टी दोबारा मुझे लाइमलाइट में नजर आई है। पिछले 1.5 महीने से तो पता ही नहीं था ये है कहाँ। जब से ये मामला शुरू हुआ तो ये तो पता नहीं जी शैला साहिबा, क्या कर रहे थे सारे। देखिए, मैं तो बहुत ही अदना तालिब इल्म हूँ। फैसल कुरैशी के सामने तो, फैसल चौधरी के सामने तो सारी दुनिया को कख नहीं पता, ये और दुरुस्त बात मुझे है इस आपा। पे कोई शर्मिंदगी भी नहीं है। मुझे इस पे शर्मिंदगी भी नहीं है। मैं तो एक अदना सी तालिब इल्म हूँ। लेकिन मैं एक्सप्रेस ट्रिब्यून 7 मार्च, कोरोना नहीं आया, आपकी जो एक्सपोर्ट है वो 3.75 थी, ठीक है, और आपके क्या के है? दौर में जो है वो अब बिल्कुल क्या है? इसको निकाल लें, आप कहीं से भी निकाल लें, एक्सपोर्ट नहीं, अभी 3.7, क्या है? ठीक है। नहीं, मैं एक बात बता रही हूँ, अभी तो आप छोड़ देना, अभी तो आप बात नहीं करें ना इस वक्त, तो अभी आपका छोड़ अपना रहे हैं, मुल्क आपकी बात डायरेक्ट छोड़ रहे हैं, अभी ठीक है, चलें, नहीं नहीं, अभी आप आप बड़ी दरमियान में बहन है, ना मैं बोले, आपका आपकी हुक्म पूरी, टाल नहीं सकता। नहीं, मैं आप भी छोटे भाई हो इसलिए मैं वरना कह रही अल्ले हूँ, मेरी पल्ले बात पूरी कुछ सुन नहीं है लीजिए। आपके। मेरे अल्ले पल्ले तो आपा। आपकी पार्टी के भी नहीं है, और आपकी पार्टी के पास पार्लियामेंट में भी अल्ले हाँ, पल्ले ये नहीं मैं है। एग्री करता हूँ और कि जो अचकजाई साहब जो है, मौजूदा लीडरशिप है अचकजाई साहब जो है वो ये बिल्कुल कह रहे हैं आप कि पे कौमी गई है। हुकूमत बनाई जाए, 2 नकम्मे दफा कह नकट्टू। चुके हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास अल्ले पल्ले ना होके इस वक्त भी हम कश्मीर, बलूचिस्तान और सिंध नहीं, में आपा आपको हुकूमत में पूछा अल्ले क्यों नहीं? पल्ले आप सदर छोड़ साहब दें, से मिले क्यों और नहीं? किधर इंशाल्लाह थे सदर जीबी में साहब भी हम अपना बेहतर साहब? जाएंगे। अगर आप इतनी मुझे बड़ी बात करने कामयाबी दें हो तो गई, फिर आप फायदा लोग नहीं किधर है, थे? इस फायदा नहीं है इस तरह के टॉक आपा आप शोज लोग थे में बात किधर? करने का। मैं आपको ये किसी ने कहना चाह कॉन्फिडेंस रही में हूँ, नहीं लिया, क्या हुआ? नहीं नहीं, आए इतने फैसल बड़े चौधरी, लोग, आपको फैसल चौधरी साहब क्यों इस बात पे ज्यादा जोर दे रहे हैं कि आप लोगों के आपका- पल्ले कुछ भी नहीं हाँ, है? मैं बताती हूँ, आपका मुल्क सालिसी कर रहा था, एक की बात इस तरफ, इसकी बात इस तरफ। आपके मुल्क का सालिसी का किरदार था। एक फरीक ने कि उसके अपने मुल्क में ही वो नहीं, तो अनप्रेडिक्टेबल है, सियासत के बादशाह किधर गए थे? आपने तो सियासत हो ही नहीं रही थी वहां पे, हमारी राय नहीं मांगी जा रही थी, ठंडो वाला एक यार फरीक की राय दूसरे फरीक को दी जा रही थी, इसमें कोई ऐसी बात नहीं थी, ठीक है। और मैं समझती हूँ कि इस वक्त जो सूरत हाल है, हर पार्टी को अपना किरदार अदा करना है, इनके पास किरदार कुछ है नहीं। और जो मैं कहना चाह रही थी वो ये थी कि ये इतने बड़े लोग थे कि जब इनको पता चला कि भाई इनकी गवर्नमेंट जो लाए थे वो भेज रहे हैं, तो इन्होंने कहा कि हमने तो बारूदी सुरंगें बिछा दी मईशत पे, और ये इतने सही। पाकिस्तान के लवर थे कि इन्होंने कहा कि मुझको हटाने से बेहतर था कि पाकिस्तान पे बॉम्ब मार दिया जाता, और फिर श्रीलंका तो ये याद दिलाते रहे कि श्रीलंका हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो इनके आंसू, चीखे और ये वाली इस किस्म की गुफ्तगू बनती है, बुरा नहीं आप मानना कहाँ चाहिए, से बनती 1.5 है। महीना में सही, ढूंढ के थक गया सही, आपको। सही सही। पूछना था सियासत के आप बादशाह ढूंढते किधर रहना, गए? कोई मसला नहीं है। सियासत का हम जो शहजादा किधर उनका गया? किरदार है, चौधरी पूछना साहब, चाह रहा था, किरदार मिली है, नहीं वो 1.5 महीना, समझा रहे तो उस पार्टी का हैं। कोई बंदा ही नहीं लगा हमको। और चौधरी साहब, अभी अभी अब आपने क्योंकि शहजादा और सब कुछ कहा, तो मैं अब आपको कहूँ कि बड़ी बुरी पोजीशन है इस वक्त आपकी, समझ में नहीं आ रहा कि कौन सी पार्टी में जाएंगे आप लोग। चलें अच्छा, चलें, तो यहाँ लेकिन आप पे किधर थे? नहीं सियासत के बादशाह किधर थे? नहीं चौधरी मुल्क में ही है, साहब, और नो हम नो बादशाह नो से पर्सनल यकीन कमेंट्स, रखते नो हैं। पर्सनल कमेंट्स यहाँ पे बादशाह से नाज़रीन यकीन प्रोग्राम रखते में। हैं, आपके लिए अरे आपके यार, वो ये बादशाह पर्सनल होंगे, कमेंट नहीं है, ये हमारे कॉम्प्लीमेंट नहीं है, है। कमाल बात आपके करते लिए हैं। वो बादशाह हैं, जब भी तो सब कुछ महंगाई, कॉम्प्लीमेंट है जंग, भाई। मुल्की, इंटरनेशनल जंग, उन सब को छोड़ छाड़ के बस जी इमरान खान को रिहा करो, ऐसा नहीं होता। चलें नाज़रीन, प्रोग्राम में एक छोटा सा ब्रेक लेना है। तीनों मौजूद मेहमान ग्रामी का बहुत शुक्रिया। टॉक अबाउट इंटरनेशनल अफेयर्स आफ्टर दिस ब्रेक। आप कहीं मत जाइएगा, वी विल बी राइट बैक आफ्टर दिस। वेलकम बैक नाज़रीन। अमरीका ईरान मुज़ाकरात पर बात करेंगे। खालिद चिश्ती साहब ने हमें ज्वाइन किया है, सीनियर दिफाई तजियाकार हैं। बहुत शुक्रिया खालिद साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। खालिद साहब, नेवल ब्लॉकेट भी है, आबनाए हुर्बस भी है, उसकी बंदिश की वजह से पेट्रोल की आलमी मार्केट में कीमतें बढ़ती जा रही हैं, पाकिस्तान में भी इसके असरात आ रहे हैं। आप क्या समझते हैं कि जो डेड लॉक है मुज़ाकरात का, क्या वो ख़त्म होगा या फिर ये इसी तरह जारी रहेगा? जी बहुत शुक्रिया कंबर साहब, आपने इनवाइट किया।
देखिए प्रेसिडेंट ट्रम्प और अमेरिका ज़ाहिर है इस वक्त चाह रहे हैं कि उनको कोई टेक होम ऐसी चीज मिले जो विच शुड लुक लाइक अ विक्ट्री। कोई वॉर ट्रॉफी तो अभी तक नहीं मिल सकी, लेकिन जाहिर है दोनों तरफ ये ख्वाहिश है। एक तरफ अमेरिका को एक न्यू फाउंड रियलिज्म है कि उनकी मिलिट्री वो ऑब्जेक्टिव हासिल नहीं कर सकी, और जाहिर है उन्होंने अंडर एस्टिमेट किया और अपनी ताकत को मिसकैलकुलेट किया, ओवर भी। दूसरी तरफ ईरान है, उसको एक न्यू फाउंड रियलिज्म नहीं, न्यू फाउंड लीवरेज मिला है, और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज की शक्ल में अपनी जो रीजनलाइज कर लिया उसने जंग को कामयाबी से, उसने इजराइल तक अपनी पहुंच दिखा दी, और सबसे बढ़कर उसने जंग को सस्टेन कर लिया 40 दिन। तो ईरान चाहता है कि उसकी कंपनसेशन दी जाए, उसको एक एडवांटेज हासिल हुआ है। लेकिन प्रेसिडेंट ट्रम्प जाहिर है चाहते हैं कि सबसे बड़ी मिलिट्री है मेरे पास, माइट है, इसमें कोई शक नहीं, अभी भी बहुत बड़ी मिलिट्री है, लेकिन बाज दफा मिलिट्री हर एप्लीकेशन, हर जगह और हर टारगेट के लिए नहीं होती। वेनेजुएला के बाद उन्होंने शायद मिसकैलकुलेट किया, वो ये भूल गए कि ये एसिमेट्रिक वॉरफेयर है, ये टेरेन के खिलाफ होगी। टेरेन का मतलब है कि इनका टेरेन इराक की तरह का नहीं है, वो 4 गुना छोटा मुल्क था, ये पहाड़ी इलाका है सारा। 50%, मोर देन 50% जो ईरान की टेरेन है वो पहाड़ी है, टनल्स हैं, उसमें छुपना आसान है, कैमोफ्लेज आसान है, इंटेलिजेंस उस तरह नहीं काम कर सकती जिस तरह प्लेन ग्राउंड पे करती है। और ये एक शिफ्टिंग स्ट्रैटेजी ईरान ने जो की, एसिमेट्रिक वॉरफेयर किया, कॉस्ट प्रोहिबिटिव कर दी दुश्मन के लिए। तो आई थिंक सारा कुछ देखते हुए प्रेसिडेंट ट्रम्प को ये अब एक जरूरत है कि कोई ऐसी उनको सिचुएशन मिले जिसके अंदर वो क्लेम कर सके अपने लोगों को कि उन्होंने क्यों ऑलमोस्ट 2-2.5 महीने एक्टिव वॉर की है, और उसे आपने देखा 3 महीने पहले से पोस्चरिंग शुरू थी। तो आई थिंक इस वक्त सिर्फ कंपनसेशन दोनों को चाहिए। ईरान भी चाहता है कि कंपनसेशन मिले उसको, और अमेरिका भी चाहता है कि मेरी एक रिकग्निशन हो कि मैं अभी भी सुपर पावर हूं। जो स्टेचर उनका कॉम्प्रोमाइज हुआ है जंग की शक्ल में, मिलिट्री ऑब्जेक्टिव ना हासिल होने की शक्ल में, मेरा ख्याल है उसकी वो एक वैल्यू एडिशन चाहते हैं, ताकि वो कम बैक कर सके अपने लोगों को कुछ दिखाने के लिए कि मेरे पास बहुत कुछ है अपने लोगों को दिखाने के लिए, और जस्टिफाइड दी वॉर। व्हेन वी पर्टिकुलरली टॉक अबाउट द नेवल ब्लॉकेड, उसकी वजह से है ईरान इकॉनमी पे जितना असर आ रहा है, एंड द कैपेसिटी ऑफ स्टोरेज जो कि वो निकाल रहे हैं, आप समझते हैं कि दिस विल बी अ सिग्निफिकेंट फैक्टर जो कि डिसाइड करेगा कि ईरान विल सबमिट टू यूएस? जी देखिए, ईरान ने भी ये जान लिया है कि थ्रेशोल्ड अमेरिका के पास भी ज्यादा नहीं है। एक तरफ ईरान की सस्टेनेबिलिटी बहुत चैलेंजिंग है, खासतौर पर जब से स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज बंद हुआ है। हमने देखा वो तकरीबन 1.5 बिलियन, 150 मिलियन डॉलर कमा रहा था रोजाना की बुनियाद पर, ऑलमोस्ट अपना 85-90% तेल चीन को दे रहा था। तो ये बहुत सिग्निफिकेंट लॉस, इसका कोई शक नहीं कि हुआ है। लेकिन ईरान को शायद ये भी एहसास है कि प्रेसिडेंट ट्रम्प के पास भी टाइम की ऑप्शन ज्यादा नहीं रहेगी, क्योंकि वहां भी प्रेशर बहुत बिल्ड हो रहा है। ऑयल की प्राइसेस देखें कि तेजी से बढ़ रही हैं, इंटरनल प्रेशर, उनकी पॉपुलैरिटी कम हो रही है, इंटरनल जो कॉस्ट है ऑयल की खासतौर पर अमेरिका में वो बड़ी तेजी से बढ़ रही है। तो आम अमेरिकन को क्योंकि अभी तक एक मेजरेबल टेंजिबल वॉर ट्रॉफी या समथिंग विच शुड लुक लाइक अ विक्ट्री वो नहीं मिला। तो अगर नहीं मिला तो प्रेसिडेंट ट्रम्प को भी पता है कि मेरे पास ऑप्शन ज्यादा नहीं है, लोगों का स्टेमिना है, एग्जॉस्ट हो रहा है। देखिए, जरूरी नहीं होता कि हम जो वेपन्स फायर करते हैं वही एक एग्जॉस्ट होते हैं। इंसानों की भी एक लिमिट होती है। वेपन जितने फायर किए हैं वो तो ऑलमोस्ट 45-50% डिप्लीट कर दिया प्रेसिडेंट ट्रम्प ने, लेकिन टेक होम उसके बराबर नहीं नजर आ रहा। तो आई थिंक मोर ऑफ ए स्टेमिना, ह्यूमन स्टेमिना भी आ गया है, लोगों की, अमेरिकन की थ्रेशोल्ड हो गई है। तो ये बैलेंस करना मुश्किल प्रेसिडेंट ट्रम्प को हो रहा है। लेकिन ईरान भी शायद वो चांस ले रहा है कि प्रेसिडेंट ट्रम्प इंटरनल प्रेशर होने की वजह से खुद कॉम्प्रोमाइज कर लें, बजाय इस ब्लॉकेड के जो बेनिफिट्स हैं अमेरिका के लिए और ईरान को जो नुकसान है उससे। व्हेन वी कंपेयर, खालिद साहब ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात की आपने, व्हेन वी कंपेयर ईरान्स इकोनॉमिक लॉस जो कि ईरान नहीं चाहता कि हो, या फिर वो अपनी ऑयल कैपेसिटी, प्रोडक्शन कैपेसिटी को कम करे, in comparison with the US economy and the fuel prices over there, $120 पे आज अगर फ्यूल चला गया, who will blink first? देखिए, दोनों, मैं जैसे अर्ज कर रहा हूं कि दोनों को पता है कि थ्रेशोल्ड है। प्रेसिडेंट ट्रम्प को पता है कि मैंने ब्लॉकेड किया हुआ है, और वो जाहिर है ये इटसेल्फ एक रिएक्टिव स्ट्रैटेजी है प्रेसिडेंट ट्रम्प की, क्योंकि एक्टिव स्ट्रैटेजी वो नहीं काम आई, उनको स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज नहीं खुलवा सकी उनकी नेवी, क्योंकि मैं हमेशा कहता हूं कि उनकी ट्रुप्स वर्सेस टास्क रेशियो ज्यादा कम है, जिसका मतलब है उनकी नेवी थिन आउट हुई है। 11 उनके पास एयरक्राफ्ट कैरियर हैं, 3 वो करीब लाए हैं लेकिन किसी को डिप्लॉय नहीं कर पा रहे। 200 के करीब फाइटर जहाज इस एरिया में मौजूद हैं। हर बहरी बेड़े के ऊपर 4,500 लोग हैं। 4.5 एकड़ का फ्लोटिंग एक प्लेटफॉर्म है जो अमेरिकन सॉइल समझे फिर रही है ईरान के नजदीक, लेकिन अभी तक वो रिजल्ट नहीं अचीव कर सकी। तो ब्लिंकिंग का ही दोनों का लगा हुआ है कि प्रेसिडेंट ट्रम्प चाहते हैं कि ईरान को मैं इस तरह पोस्टिंग दिखाऊं, एक अश्योर्ड लेवल ऑफ डिस्ट्रक्शन बताऊं, और ताकि वो कॉम्प्रोमाइज करे। ईरान समझता है कि प्रेसिडेंट ट्रम्प के पास टाइम इज रनिंग आउट, तो उनके पास ऑप्शंस कटेल होती जा रही हैं। तो प्रेसिडेंट ट्रम्प खुद कॉम्प्रोमाइज करके अपने वॉर ऑब्जेक्टिव और थ्रेशोल्ड को नीचे लाएंगे,
جس کو ایران کہہ سکے گا کہ یہ میری فتح ہوئی ہے اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کہہ سکیں گے کہ یہ میری فتح ہوئی ہے. لیٹس ٹاک اباؤٹ سم ریئلسٹک پکچر جو کہ ایک حکومت کی جانب سے بیانات آتے ہیں. اس کے برعکس اگر ہم گراؤنڈ انالیسس کریں گے جس میں کہا جاتا ہے کہ پیٹرول کی قیمتیں بڑھیں گی, آبنائے ہرمز کتنے عرصے تک بند رہ سکتی ہے, اس کے ساتھ اس کے جو امپیکٹ ہیں ناٹ اونلی آن فیول انڈسٹری, پیٹرو کیمیکل, ڈیزل, ایگریکلچر پروڈکٹس, جس کی وجہ سے ایک قحط سالی کی بھی پیشن گوئی کی گئی ہے کہ اگر کنٹینیوس رہا یہ معاملہ تو اس طرف بھی جا سکتے ہیں. آپ کا کیا نقطہ نظر ہے اس پہ؟ جی, دو اینگل سے. ایک تو گلوبلی ہم نے دیکھا کہ خوراک کی کمی ہو رہی ہے, کھاد کی انڈائریکٹلی کمی ہو رہی ہے, کیمیکلز کی, پلاسٹک کی. ابھی تو وہ لوگوں تک وہ اس طرح ہیٹ نہیں آئی. لوگوں کو ڈائریکٹ آئل ہو رہا ہے کیونکہ آئل بھی کنٹریبیوٹ کرتا ہے ڈائریکٹلی, نمبر ون. ایک اور جو قحط تو نہیں ابھی کہہ سکتے, لیکن پریزیڈنٹ ٹرمپ کو یہ بریفنگ دی گئی ہے جس کی وجہ سے آپ نے دیکھا ملٹری آفیسرز کو سیک کیا جا رہا ہے. بنیادی طور پر امریکہ اس وقت جو اپنا پریسیجن گائیڈڈ منیشن ہے اس کا 50% ایکسپینڈ کر چکا ہے, تقریباً 45% اس نے پیٹریوٹ فائر کر دی ہیں, اس نے ٹوماہاک میزائل تقریباً 35% فائر کر دی ہیں. تو یہ جو ایکسپینس ہو رہا ہے ایران کو یہ سوٹ کرتا ہے. ایران سمجھتا ہے کہ جو میرا اسلحہ ڈپلیٹ ہوا ہے وہ تو میرا امریکہ اسپیسیفک تھا صرف, یا اسرائیل اسپیسیفک تھا. امریکہ کا جو ویپنری ہے وہ بڑی ہائی ٹیک ہے, نارمل ایکسپلوسیو ٹی این ٹی نہیں ہے, بارود نہیں ہے جو راتوں رات ریپلینش ہو جائے گا, یا بلٹس ہیں اور بن جائیں گی. بڑا ہائی ٹیک پریسیجن ہے, ویری ایکسپینسو. اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کو یہ احساس ہوا ہے یا دلایا جا رہا ہے کہ جو ویپن آپ کے ڈپلیٹ ہو رہے ہیں بنیادی طور پر آپ کی گلوبل پوسچرنگ کمپرومائز ہو رہی ہے. ایک نیو ونڈو آف ولنریبلٹی امریکہ کی کھل رہی ہے جو کہ کسی اور کی ہوئی نہیں ہے. کسی قدرتی آفت نہیں کوئی آئی, روس نے حملہ, چین نے حملہ نہیں کیا, ان کا خود وار آف چوائس تھی. تو امریکہ کو یہ ریلائز ہو گیا ہے اور ریلائز کیا جانا بھی چاہیے کہ ان کی ونڈو آف ولنریبلٹی بڑھ رہی ہے, کیونکہ انہوں نے نہ صرف اپنی جنگیں لڑنی ہے, انہوں نے اسرائیل کی ہر کانٹیجنسی کو کمپنسیٹ کرنا ہوتا ہے, انہوں نے یوکرین کو انکریج کرنا ہے کہ وہ جنگ لڑے, انہوں نے تائیوان کی حمایت میں اور چین کے خلاف پوسٹنگ میں اپنی ملٹری مائٹ استعمال کرنی ہوتی ہے. تو چین اس وقت بڑا سیٹسفائیڈ اور خوش ہے کہ جتنے ویپن فائر ہو رہے ہیں امریکہ کی جو مائٹ اور جو ایک انفلوئنس ہے یا امریکہ کا جو ملٹری لیوریج ہے وہ کمپرومائز ہوتا جا رہا ہے. تو ظاہر ہے گلوبل ڈائنامکس یہی ہوتے ہیں کہ آپ نے سمجھنے ہوتے ہیں کہ آپ شارٹ ٹرم گین لے رہے ہیں یا لانگ ٹرم لوز کر رہے ہیں. آخر میں آپ کیا سمجھتے ہیں جو رشیا کے پریزیڈنٹ کی کال ہوئی ہے پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کو, اس میں خبریں تو یہی آ رہی ہیں کہ انہوں نے کہا کہ ایسکلیشن اگر فردر ہوئی تو اٹ ول بی ویری ڈراسٹک. آپ اس کو دیکھتے ہیں کہ پرٹیکولرلی رشیا چائنا کے لینس سے اگر بات کی جائے کہ مائٹ بی پاسبل کہ کوئی نہ کوئی نے, اب ہم نے بیک گراؤنڈ پہ تو سپورٹ دیکھی, وہ مزید ایکسٹینڈ کر دی جائے گی یا پھر امریکہ اس کو ایز اے تھریٹ لے گا؟ دیکھیں, پریزیڈنٹ پوٹن نے اس وقت اپنے پوائنٹ آف ویو سے اپنی نیشنل انٹرسٹ میں بہت اچھا اپنا پوسچرنگ رکھی ہوئی ہے. دیکھیے, ایک طرف ان کو پتا ہے کہ امریکہ کے لیے جتنی پرولونگ ہو رہی ہے, امبیرسمنٹ ہو رہی ہے, وہ چاہتے ہیں کہ سوویت یونین کے زمانے کا ان کو یاد ہے, وہ کے جی بی کے سربراہ ہوا کرتے تھے پرانے زمانے میں پریزیڈنٹ پوٹن, تو ان کو وقت یاد ہے کہ امریکہ نے ان کو کتنا امبیرس کیا تھا. نمبر ون. نمبر ٹو, ان کو پتا ہے کہ جتنی آئل کی شارٹیج ہو رہی ہے روس کیش پر بیچ رہا ہے. نمبر 3, ان کو یہ پتا ہے کہ یوکرین میں جتنی امریکہ اور ویسٹ اور نیٹو سارا سپورٹ کر رہا تھا اتنے عرصے سے 5 سال کے, اور یوکرین کو سپورٹ کر رہا تھا اور سسٹین بھی کر پایا تھا یوکرین ان کی مدد کی وجہ سے, اب وہ سسٹین نہیں کر پائے گا کیونکہ امریکہ کا ایئر ڈیفنس کا, ملٹری کا, ہارڈ ویئر کا سٹاک بھی کم ہو رہا ہے, پرائرٹی بھی یہ نہیں رہی. تو روس کو تو اوور آل سوٹ کرتا ہے ایک اپنی اکانومی, ملٹری پوائنٹ آف ویو سے اور گلوبل امبیرسمنٹ امریکہ کے لیے جو کاز ہو سکتی ہے. تو آئی تھنک وہ بیلنس کھیل رہے ہیں. ان کو کوئی جلدی نہیں ہے روس کو بھی کہ جلدی سے جنگ بند ہو جائے, لیکن وہ کوشچن کر کے اپنی پریزنس کا احساس بھی دلاتے ہیں. اور اسی طرح چین کر رہا ہے, اس کو پتا ہے کہ ایک طرف امبیرسمنٹ ہو رہی ہے, ایک طرف تائیوان کی طرف سے پوسٹنگ کمپرومائز ہو رہا ہے. تھینک یو ویری مچ. ہمارے ساتھ خالد چشتی صاحب موجود ہیں اپنی رائے کا اس پروگرام میں. فی الحال اتنا ہی. کمبر زیدی کو اجازت دیجیے, اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ نے